ये आकाशवाणी का लखनऊ केंद्र है। हमारा अगला कार्यक्रम अब से थोड़ी देर में होगा। हम आकाशवाणी के लखनऊ केंद्र से बोल रहे हैं। पेश खिदमत है उर्दू प्रोग्राम। आज की उर्दू बज़्म लेकर मैं आपका मेज़बान सैयद मोहम्मद उमैर आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। आदाब कबूल फरमाएं। सामीन, कोई भी मुल्क और कौम उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकते जब तक वो तालीम याफ्ता ना हो, क्योंकि तालीम इंसान की बुनियादी ज़रूरत है। बिलाशुबा इंसान जब ज़ेवर तालीम से आरास्ता होता है तो वाकई वो उस वक्त इंसान कहलाने के लायक होता है। हर ज़माने में तालीम याफ्ता हजरात की कदर कीमत रही है। इंसानी मुआशरे की तामीर और तरक्की तालीम से ही वाबस्ता है। तालीम के बगैर तरक्की और उरूज की ख्वाहिश करना बेबुनियाद है। जहाँ आज के वक्त में तालीम हासिल करना हर शख्स के लिए बहुत जरूरी है, वहीं खास तौर पर खवातीन की तालीम और तरक्की की तरफ तवज्जो करना भी वक्त का अहम तरीन तकाजा है। चूँकि खवातीन को तालीम के जेवर से आरास्ता मुज़य्यन करने पर मुआशरा, समाज, मुल्क बल्कि पूरी दुनिया में मुस्बत तब्दीली देखने को मिल रही है। इसलिए तालीम खवातीन की जाती तरक्की और खुशहाल जिंदगी के लिए बहुत जरूरी है, ताकि माशरे की जरूरत को सामने रखकर खवातीन अपना किरदार पेश कर सके। इसी के पेश नजर आज हमने एहतमाम किया है एक मुबाहिसे का। मौजू है खवातीन की तालीम और तरक्की, माशरे की जरूरत। हमारे साथ आज की उर्दू बज़्म में बतौर शुराका खास मेहमान शरीक रहेंगी मोहतरमा डॉक्टर साबरा हबीब साहिबा और मोहतरमा शाइस्ता अंबर साहिबा और मैं नाचीज सैयद मोहम्मद उमैर। हम सबसे पहले अपने दोनों मेहमानों का आज के उर्दू प्रोग्राम में खैर मकदम करते हैं, इस्तकबाल करते हैं। और अब बगैर किसी तमहीद व ताखीर के मोहतरमा डॉक्टर साबरा साहिबा से हमारा पहला सवाल ये है कि खवातीन की तालीम क्यों जरूरी है और अहद हाजिर में खवातीन की तालीम की क्या अहमियत है, इस पर रोशनी डालें। बहुत बहुत शुक्रिया। देखिए, ये मौजू है जिस पर जितना भी बोला जाए कम है, लेकिन बोलने से नहीं होता है, क्योंकि जरूरत होती है कारकर्दगी की, जरूरत होती है कोशिश की। और खवातीन की तालीम के लिए तो बहुत ही जरूरी। कहानी गाय रशन में एक कहावत है कि वेक जीवी वेक उची। अगर 100 साल तक जिंदा रहो तो 100 साल तक सीखते रहो। सीखना ही एक तालीम की दो चीजें होती, एक तालीम होती है और एक इल्म होता है। इल्म हमारे नानियां परनानियां कभी BA MA उन्होंने नहीं किया था, लेकिन उनको इल्म था ऐसी चीजों का जो हम तक अभी तक पहुंच रहा है। तालीम में डिग्रियां जरूरी होती। खवातीन की तालीम, हालांकि अकबर इलाहाबादी तो कह गए थे कि तालीम औरतों की जरूरी तो है, मगर खातून खाना हो सबा की परी ना हो। लेकिन अब ये बात नहीं है। औरतें न सिर्फ खवातीन तालीम हासिल करें बल्कि उसका इस्तेमाल भी कर सकती हैं, क्योंकि उससे इसका न सिर्फ ये है कि उनको अपने ऊपर भरोसा आएगा, अपनी कारकर्दगी का वो रास्ता तलाश कर सकती हैं और समाज के लिए भी बहुत ही ज्यादा अहम बन सकती हैं। और कहा तो जाता है कि माँ की गोद बच्चे की पहली दरसगाह होती है। ये बिल्कुल सही है, क्योंकि परवरिश करना और तालीम देना और इल्म देना ये सबसे पहले बच्चा या बच्ची जो है वो घर में अपनी माँ से सीखती है। बहुत अच्छी बात आपने कही डॉक्टर साहिबा कि माँ की गोद ही बच्चे की असल पहली दरसगाह होती है। इसलिए तालीम का हासिल करना हर शख्स, चाहे वो मर्द हो या औरत, जरूरी है। बहुत अच्छी मालूमात आपने दी। यहाँ एक दूसरा सवाल हम मोहतरमा शाइस्ता साहिबा से लेंगे और आपसे ये हमारा सवाल है कि खवातीन तालीमी सतह पर आज के वक्त में कैसे तरक्की कर सकती हैं, उसके असबाब और ज़राए क्या क्या हो सकते हैं, इसकी भी वजाहत। मैं तो ये कहती हूँ कि जितनी भी होली बुक, जितनी भी आसमानी किताब हैं, चाहे वो किसी भी मजहब और मिल्लत के लोग हों, चाहे वो बाइबल हो, चाहे गीता हो, चाहे मुकद्दस कुरान पाक हो, सब में ये हिदायत है कि औरत को तालीम हासिल करो, बेटी को तालीम याफ्ता करो। जब बेटी तालीम याफ्ता होगी तो पूरी खानदान, समाज, मुआशरा और खुद वो मुल्क जिसमें वो रह रही हैं, वो उसमें पूरी नस्ल आ जाएगी तालीम याफ्ता। इसलिए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तालीम माँ के पेट से और कब्र तक भी चलती रहती है और इसको चलाए रखना चाहिए। हम लम्हा लम्हा कुछ न कुछ अपने आस पास, छोटे बड़े, अमीर गरीब, परेशान हाल, कुछ न कुछ हमको ये वक्त, ये हालात और ये माहौल किसी न किसी से हम लोगों को सिखाता है, बशर्त कि हमारे जहन और हमारा शऊर बेदार रहे। और हम चाहते हैं कि जितना जरूरी हो, जब लड़की बराबर से लड़के को
کو بھی اور لڑکی کو بھی ایک بہتر تعلیم یافتہ کر کے اس کو علم سے آراستہ کرے گی تو میں یقین سے کہتی ہوں کہ شوہر اور بیوی ہو، چاہے ماں بیٹے ہوں، بچے ہوں، سب میں ایک ذہنی شعور بہت فراخ دلی کے ساتھ، ترقی کے ساتھ اور خوشحالی کے ساتھ ہوگا، چاہے وہ گھر ہو، خاندان ہو، چاہے ملک۔ شائستہ، میں اتفاق رکھتی ہوں، متفق ہوں آپ کی بات سے، چونکہ میں تعلیم سے 35 سال جڑی ہوئی ہوں۔ لکھنؤ یونیورسٹی میں نے پڑھایا ہے، نائجیریا میں پڑھایا ہے، لندن میں پڑھایا ہے، تو میں اہمیت اس کی جانتی ہوں۔ مگر خواتین کے لیے جو اہمیت ہے وہ دو طرح کی ہے، ایک تو یہ ہے کہ اپنے کو سنبھالنا، اور دوسری بات یہ ہے کہ اپنے ذریعے سے دوسروں کو بھی سنبھلوانا۔ مسلم لڑکیوں کی تعلیم آج کل بہت ہی زیادہ لوگ اس کے لیے اہمیت اس کی سمجھ رہے ہیں تعلیم کی، اور اپنی بچیوں کو پڑھانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ لیکن اب بھی آپ تو اس میں سوشل ورکر ہیں، جڑی رہتی ہیں، کہ اب بھی کوشش یہ کی جاتی ہے کہ لڑکے کو زیادہ تعلیم دے دیں۔ تم نے ہائی اسکول کر لیا، اب بیٹھ رہو، بہت پڑھ لیا ہے۔ حالانکہ پہلے زمانے میں میری والدہ بتاتی ہیں کہ ان کی نانی بتاتی تھی کہ کیا کرو گی پڑھ کے، کیا لڑکوں کو خط لکھنا ہے؟ یہ ذہنیت اب بدل گئی ہے، اب بدل گئی ہے یہ ذہنیت، اب یہ سب نہیں ہوتا ہے، کیونکہ اب تو خط لکھنے کی ضرورت ہی نہیں پڑی ہے موبائل کی وجہ سے۔ مگر ایک بات یہ ہے کہ ہوتا یہ ہے کہ لڑکیاں جب زیادہ پڑھ جاتی ہیں تو اچھے لڑکے ملنا مشکل ہو جاتا ہے۔ یہ ذہنیت والدین حقیقت ہے، بدلنا ہے۔ ارے وہ تو بہت ساس سوچتی ہے بہت پڑھی لکھی ہے، اس لیے میرا کہنا نہیں مانے گی، میرے قبضے میں نہیں۔ شوہر سوچتا ہے مجھ سے زیادہ پڑھی لکھی ہے، اس لیے مجھ پر روپ جاتا ہے۔ یہ ذہنیت نہیں ہونا چاہیے۔ علم کی دولت ہے، وہ کس کے پاس ہو اس کی قدر کرنا چاہیے، اور اس کا وہ مقام دینا چاہیے جو کہ علم کو حاصل کرنے میں جو تکالیف، جو کاوشیں اس نے کی ہیں لڑکی نے۔ میں نے ایک جگہ ایک ورکشاپ ہوئی تھی تو میں نے یہ کہا تھا کہ والدین سے کہ ایک وقت فاقہ کرو لیکن بیٹیوں کو ضرور پڑھو، ان کو جہیز نہ دو لیکن ان کو علم کی دولت ان کے ساتھ کرو۔ یہ ایک ایسی چیز ہے، اور میرا ایک شعر بھی ہے، علم کی شمع گھر گھر میں جلاؤ لوگوں، خود پڑھو اوروں کو پڑھاؤ لوگوں۔ ابھی جیسے کہ آپ نے دیکھا کہ شائستہ صاحبہ نے بتایا تمام مذاہب کا اگر ہم جائزہ لیتے ہیں تو اس میں بھی یہی ہے کہ تعلیم اگر ہے تو پھر انسان ترقی کر سکتا ہے، اور قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون کے اندر یہی کہا گیا ہے کہ پڑھا لکھا شخص اور جو نہ پڑھا لکھا شخص ہے دونوں برابر نہیں ہو سکتے۔ اب اس میں کسی مذہب کی قید نہیں ہے، نہیں مگر ایسی بات ہے، معذرت چاہوں گی کہ قطع کلام ہوتا ہے۔ تعلیم کا مطلب یہ نہیں ہے کہ آپ ڈگریاں حاصل کریں، آپ ایم اے پی ایچ ڈی کر لیں۔ میں جاتی ہوں، مجھے بلایا جاتا ہے کہ آپ ذرا سا لڑکیوں کے اسکول میں لیکچر دے دیجئے، خاص طور سے جہاں پر لڑکیوں کا ہی ہے۔ کسی سے پوچھا کہ آپ کی بیٹی کیا کر رہی ہے، کر لیں گے جب تک اچھا رشتہ نہیں ہوتا ہم سوچتے ایم اے کر لو۔ نہیں، یہ نہیں ہے کہ آپ شادی کے اور اچھے رشتے کے انتظار میں اپنی بچیوں کو پڑھائیں، بلکہ ان کی ذہنی ترقی کے لیے، ان کی سوچ کے لیے، ان کی سمجھداری کے لیے، اور ان کو آگے کی جو جنگ، ہر زندگی ایک جنگ ہے، مسلسل جنگ ہے، اس کے لیے خود کو تیار کرنے کے لیے بھی تعلیم کی یہ چیز ہم کو جتنے بھی اساتذہ ہیں، گھر کے بڑے ہیں، کیوں شائستہ آپ اس سے متفق ہیں نا؟ بالکل جب میں کاؤنسلنگ کرتی ہوں ماں بیٹوں کی یا شوہر بیوی کی یا سماج کے بہت بڑے اچھے ایک پلیٹ فارم پہ جب مجھے کہنا ہوتا ہے تو میں یہ کہتی ہوں کہ پہلے آپ لوگ اپنے بچوں کو، بیٹے اور بیٹی کو کسی طرح فرق نہ سمجھیں، تعلیم کے ساتھ ساتھ، علم کے ساتھ ساتھ آپ تربیت بھی اچھے دیں کہ آپ کا حسن اخلاق اتنا اچھا ہو کہ آپ کہیں بھی بیٹھے تو آپ کے تربیت کا وہ روشنی لوگوں تک ایک فائدے مند ہو جائے، یعنی تعلیم کا اثر ایسا ہو کہ تعلیم ان کی ذات پر بھی نظر آنی چاہیے، صرف وہ خود اپنے لیے وہ تعلیم یافتہ نہ ہوں اور ڈگری آپ نے حاصل کر گدھے کے اوپر آپ کتابیں لاتے ہیں تو کیا وہ تربیت نہیں ہوگا نا؟ ان کی ڈگری کتنی بھی آ جائے، آپ نے صحیح بات کہی ہے کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ تربیت کا ہونا بھی بہت ضروری ہے۔ آپ با اخلاق بنے، با کردار بنے، حسن سلوک آپ کا اچھا ہو، اور معاشرے میں آپ کی ضرورت کو محسوس کیا جائے۔ تربیت کے ساتھ ساتھ پرورش کی بھی ضرورت ہے، پرورش کی بھی ضرورت ہے۔ یہ نہیں کہ اگر لڑکا ہے اور لڑکی ہے تو وہ ہے، میں ایک جگہ میں نے یہ کہا تھا کہ جب بھائی گھر میں آتا ہے تو بہن سے کہا جاتا ہے اٹھو بھائی باہر سے آیا ہے پانی دے دو۔ ایسا کیوں نہیں ہوتا ہے کہ جب بہن تھک کے آتی ہے تو بھائی سے کیوں نہیں کہا جاتا ہے؟ کیوں نہیں کہا جاتا ہے؟ اگر بہن پڑھائی میں تیز ہے تو بھائی کو یہ بات بری لگتی ہے، والدین کہتے ہیں دیکھو وہ کتنی تیز ہے پڑھنے میں، تم کچھ نہیں۔ یہ سب نہیں ہونا چاہیے۔ اولاد ہوتی ہے چاہے بیٹی ہو یا بیٹا ہو، اور تعلیم کہا جاتا ہے کہ یہ نہ کرے کہ ارے لڑکا ہو کے تو ہمارا سہارا بنے گا۔ کتنے حادثات ہو رہے ہیں آج کل کہ بیٹے سہارا نہیں بن رہے ہیں، بیٹیاں بن رہی ہیں سہارا، بیٹیاں
اور کیوں انہوں نے علم حاصل کیا ہے تعلیم کے ساتھ ساتھ. یعنی کہ کہنے کا مطلب یہی ہے کہ بیٹا یا بیٹی میں فرق نہیں کرنا چاہیے. لیکن جہاں تک تعلیم کا سوال ہے, جہاں تک پرورش کا سوال ہے, جہاں تک برتاؤ کا سوال ہے, جہاں تک اہمیت کا سوال ہے, اس میں نہیں فرق رکھنا چاہیے. دیکھیے اگر لڑکا باہر جاتا ہے, یہ چھوٹی سے چھوٹی یا بڑی سے بڑی کوئی غلطی یا بھول ہوتی ہے تو ماں باپ یا تو درگزر کرتے یا چھوٹا موٹا ڈانٹ کے کر دیتے ہیں. لیکن اگر لڑکی کسی انجانے سے, بھول سے یا کسی وجہ سے جو بتا نہیں رہی ہے, دیکھنے میں لگ رہا ہے کہ اس نے غلط کیا, جبکہ ہو سکتا ہے اس کے پیچھے کوئی وجہ ہو, تو بنا تصدیق کیے ہی بیٹی کی یا تو تعلیم روک دی جائے گی, یا اس کی وہ اگر کوئی جاب کر رہی ہے یا وہ تکلیف میں ہے یا کسی حالات سے, جبکہ لڑکی ماں باپ کا سب سے زیادہ خیال رکھتی ہے. اور بہت ساری چیزوں میں بہت اچھی باتیں سامنے آ رہی ہیں یہاں پر کہ تربیت کے ساتھ ساتھ جو ہے پرورش بھی ضروری ہے, اور ضروری ہونے کے ساتھ ساتھ ان کے ریزن کو بھی سمجھنا چاہیے کہ اگر کوئی حادثہ ایسا پیش آ جاتا ہے تعلیمی یا جاب کرتے ہوئے تو فوراً ڈیسیزن لینے سے پہلے تحقیق کر لینی چاہیے اور اس کے بعد میں کوئی فیصلہ لینا چاہیے. اور بھی کہہ جاؤ, تعلیم سے جڑی ہوئی جتنے انسٹیٹیوشنس ہیں, کالجز, اسکول ہیں, کوشش یہ ہوتی ہے چاہے لڑکیوں کے انگلش اسکول میں یا بہت ہی ہائی فائی اسکول میں یا بہت مشہور اسکولوں میں داخل کریں تاکہ ہماری لڑکی جو ہے اس کی پرورش اور اس کی تربیت اچھی ہو. بالکل غلط خیال ہے. دیکھیے کتنے اسکول کالجز ہیں تعلیم دے رہے ہیں. اب تو یہ ہوتا ہے, میں بتا رہی ہوں شائستہ, کہ لوگ پوچھتے ہیں اسکول میں کلاسز میں اے سی ہے کہ نہیں ہے, ہمارے بچے پڑھنے جائیں گے تو تکلیف میں تو نہیں رہیں گے. یہ سب مت سوچیے. دیکھیے یہ چیزیں بہت ہی وقتی ہیں اور ان کی عادت اگر پڑ جاتی ہے تو اس کی ذہنیت بھی بدل جاتی ہے اور سوچنے لگتے ہیں لوگ. بالکل. دیکھیے آپ لوگ بھی یہ بات سے واقف ہوں گے کہ کچھ پیرنٹس دونوں سروس کر رہے ہیں اور وہ یا تو اسکول جا رہے ہیں بچے, تو کبھی یہ نہیں پوچھتے کہ ٹیچر نے آج تمہیں کیا تربیت دیا, ٹیچر نے تمہیں کیا ہوم ورک دیا, یا ٹیچر کیا کریں. کبھی جا کر کے خود بھی کراس کوشچن کر لیں, ان کے دوستوں سے پتہ کر لیں کہیں ایسا تو نہیں ہے کہ بچوں کے پاس موبائل ہے اور موبائل کا غلط استعمال کر رہے ہیں, جبکہ موبائل ایک اچھی چیز ہے. وہ کمیونیکیشن کے ساتھ ساتھ بہت ساری جانکاری دیتی ہے جو ہمارے فیوچر کے لیے کتابوں میں یا اسکول میں نہیں ملتی. وہ ہمیں بہت ساری چیزیں گوگل سے ملتی ہیں, اچھی چیزیں. تو ہم کوئی بھی چیز کا یوز کریں جو آج ایڈوانس ٹیکنالوجی آ گئی ہے, تو ہمیں اس کے لیے ماں باپ کو بھی چاہیے کہ اس کو واچ کرتے رہے. صرف وہ ایک ڈرائنگ روم کی عورت اور مرد یا ماں باپ نہ بن جائیں, بلکہ سب سے زیادہ ان کی ڈیوٹی بچوں کی پرورش کی ہے. بہت ضروری بات آپ نے کہی شائستہ, کہ والدین یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے ان کو اچھے نامور اسکول میں داخل کرا دیا, ہم فیس جتنی بھی بڑی فیس ہے ہم دے رہے ہیں اور ہماری ذمہ داری ختم ہو رہی ہے. نہیں, میں تو اپنے بیٹا ہے میرا, میں تو جب اسکول سے آتا تھا تو میں اس کی کاپیز کھول کے دیکھتی تھی کہ اس میں کیا کیا لکھا ہوا ہے. اور میں میری نہیں لکھا ہوا, بھتیجی میرے پاس رہ رہی تھی تو میں اس کی بھی کاپی کھول کے دیکھتی تھی جب پڑھنے جاتی تھی. دیکھیے یہ ہماری ذمہ داری, والدین ہوں یا گارجینس ہوں, ان کی ذمہ داری کبھی ختم نہیں ہوتی ہے. اور اس طرح پرسکون نہ ہو جائے کہ بیٹی بڑے اچھے اسکول میں. اور یہ جو آج کل آپ نے یہ کہا ہے نا کہ میڈیا ضروری ہے, مطلب تبدیلی زندگی کی ایک لہر ہوتی ہے جو ہر بار آتی ہے, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کتابیں پڑھنے کا شوق ختم ہوتا جا رہا ہے, بلکہ ختم ہو گیا ہے. میں نے ایک نظم لکھی تھی, کتابیں روٹھ جاتی ہیں. مطلب سجانے کا تو شوق ہے, آپ اگر پڑھیے شروع کہتے ہیں کہ بچہ جب ماں کے پیٹ میں ہو تب بھی وہ کتابیں پڑھ کے اس کو سنائی جاتی ہیں. پڑھنا شوق ہے, یہ شوق بھی پیدا کریے, اور یہ اسکولوں میں پیدا نہیں ہو سکتا, یہ صرف گھر میں پیدا ہو سکتا ہے. تو دو اسکول ہوتے ہیں, ایک وہ اسکول جہاں آپ نام لکھواتے ہیں بچے کا بچی کا, اور دوسرا اسکول جو آپ کا گھر ہے وہ ہوتا ہے, وہاں پر تعلیم حاصل کرنے کا. بہت اچھی بات کہہ رہے ہیں کہ یہاں پر یہ بات سامنے آ رہی ہے کہ تعلیم کے ساتھ ساتھ بچوں پر نظر بھی رکھیں کہ بچہ کہاں جا رہا ہے, کیا ایکٹیویٹی کر رہا ہے, اس کی ایکٹیویٹیز کیا ہے اور کس طریقے سے وہ اپنا ہوم ورک مکمل کر رہا ہے. اس پر بھی بار بار نظر رکھنی چاہیے, اور پھر اس کا نہیں بہت زیادہ مطلب کنٹرول مت کریے. آج کل کا بچہ سمجھدار ہوتا ہے. پہلے ہوتا تھا کہ چھوٹا بچہ گر پڑا تو اس سے کہا جاتا تھا دیکھو چیٹیاں مر گئیں, تو وہ چیٹیاں دیکھ کے رونا بند کر دیتا تھا. آج کہتا ہے کہاں ہیں چیٹیاں, کہاں ہیں چیٹیاں. تو ہم کو اپنی ذہنی تربیت اور ذہنی معیار کے ساتھ ساتھ اس کی ذہنیت کو بھی سمجھنا پڑتا ہے, اور بچیاں بھی معیار کو سمجھتے ہوئے نہیں. اور ابھی میں آپ سے بتاؤں کہ ابھی کتنی خبریں آئیں, ماں باپ نے اسکول بھیج دیا, سمجھتے ہیں کہ ہم نے ذمہ داری کی تھی, وہ یا تو گھر میں بیٹھی عورتیں یا تو کسی کی شکایت کر رہی ہیں یا گوسپ کر رہی ہیں یا صرف کام کر رہی ہیں یا کٹی پارٹی کر رہی ہیں, شاپنگ کر رہی
नहीं है, ठीक है, लेकिन ये भी माँ बाप को चाहिए कि बच्चों के दोस्त क्या हैं, कैसे हैं, उनसे कभी कभी दोस्त बन के उनको बुलाएं, चाय पे बुलाएं, जो भी अच्छे से पसंद हो बच्चों को उनको वो खाना खिलाएं, उनको नाश्ता कराएं और उनसे दोस्त बन के उनके क्रॉस चीजों को पता कर लें। बहुत अच्छी बात है। आप जैसे एनजीओ चलाती हैं तो उसमें आपको काफी चीजें देखने को मिलती होंगी, उसमें आपने क्या तजुर्बा किया? मैंने यही तजुर्बा किया कि परवरिश पर माँ बाप का दोनों का ध्यान है। अब बाप है वो सुबह 10 बजे चला गया, वो थका हारा शाम को आता है, तो वो बच्चों की कॉपियां ये बच्चों से सवाल ना कर पाएगा। अगर वो बच्चे बड़े हैं तो वो स्टडी रूम में बैठे हैं, वो कंप्यूटर पे बैठे हैं, काम कर रहे हैं, तो कभी उनसे बाप आके पूछ ले, तो बाप का डर यानी कि वालिद का डर थोड़ा रहता है, क्योंकि माँ 24 घंटा साथ रहती है या जितने भी घंटे स्कूल के बाद साथ रहती है, तो माँ देखती है। कभी कभी माँ के खौफ से ज्यादा बाप का खौफ रहता है। तो ये रहे कि दोनों दोस्त बन के ज्यादा रहें, तो बच्चे बजाय किसी दूसरों से। हम आपको रोककर एक सवाल करेंगे, जैसे आप एनजीओ भी चलाती हैं और डॉक्टर साहब आप से भी ये सवाल है कि गांव देहातों में हम देखते हैं आज के वक्त में बहुत से लोग बच्चों के ताल्लुक से गैर संजीदा है, आज भी वो उनको अच्छी तालीम नहीं देना चाहते या घर से निकालना नहीं चाहते, उनके लिए आप क्या मैसेज? नहीं, देखिए ये बात गलत है। आजकल गांव वाले भी बहुत समझदार हो गए। गांव वाला वो सीधा साधा गांव वाला बिद्दू नहीं रहा है, समझदार, पढ़ाना चाहता है, तालीम देना चाहता है। लेकिन होता ये है कि मैं एनजीओ ही नहीं चलाती हूँ, मैं लोगों से बातचीत भी करती हूँ, काउंसलिंग भी करती हूँ। तो गाँव वाला आता है, वो कहता है हमने बेटे को पढ़ाया, उसने कर लिया, इंटर बड़ी मुश्किल से किया, बीए किया, अब वो हमारे हाथ से निकल गया। अब ना वो खेत में काम करना चाहता है, ना उसको नौकरी मिल रही है। देखिए इसमें भी सरकारों को ही न सिर्फ बल्कि दूसरी ऑर्गेनाइजेशन जो है इस बात का भी ध्यान देना चाहिए कि गांव के बच्चे और बच्चियां जो पढ़ रही हैं उनको ज्यादा ही हमको समझना है, उनको ज्यादा ही अहमियत देना है, क्योंकि वो तो हमारे अन्नदाता हैं भाई। किसान जो है, और उसमें औरत ज्यादा काम करती है, उसमें खेतों में बनिस्बत मर्दों के औरत ज्यादा काम करती है, घर का भी करती है, खेतों का भी करती है। अगर वो बच्चियों को तालीम, मैं ये बताना चाहूंगी कि कई लड़कियां लड़कों से ज्यादा पढ़ने में दिलचस्पी रखती गांव में, और उनका स्कूल या उनका कॉलेज वो शहर से 30 किलोमीटर दूर रहता है, तो वो बस से जाती हैं और रात में उनको खतरा उठा के वापस भी आना पड़ता है। और बच्चियां वो किसी तरह स्ट्रगल करके बहुत अच्छी हो जाती हैं। लेकिन उन माँ बाप को या बच्चों को जब कंप्यूटर देख लें तो उनको ये जानकारी होनी चाहिए कि हमारे भारत सरकार ने या प्रदेश सरकार ने उनके लिए जो बहुत सारे प्रोग्राम बनाए उससे फायदा उठाए। और ये एक बड़ा सच है, मुस्लिम कम्युनिटी में भारत सरकार की योजनाओं से न वो जानकारी रखते हैं न वो कोशिश करते हैं। मैं यकीन से कह रही हूँ, हमने कितने फंड प्रदेश सरकार से, भारत सरकार से जो योजनाएं हैं, कौशल विकास योजना है और बहुत सारी योजनाएं, उनसे दिलाए हैं पैसे। मैं ये आखिर में बताना चाहती हूँ कि मैं जब चेयरपर्सन थी HRD मिनिस्ट्री में, तो UGC में बहुत सी स्कीमें थी जो तालीम से रखती थी, मगर बहुत से लोगों को मालूम नहीं था। दूसरे फॉर्म भरते हैं तो दूसरे से कहते हैं भैया ये फॉर्म भर दो, इन्फॉर्मेशन उसमें सारी गलत होती। मैं जब उस ऑफिस में गई, मैंने कहा भाई क्या बात है, रद्दी की टोकरी में भरी हुई थी अर्जियां, कहने की ये नामुकम्मल अर्जियां हैं और इनको हमने, ये सब की भी जानकारी इसके लिए लोगों को बताना और उसका इस्तेमाल करना बहुत जरूरी है। सामीन, आज के मुबाहिसे का लुब्बे लुबाब यही है कि सियासी, समाजी, मुआशी और मुआशरती तरक्की में खवातीन को मुसावी बराबरी सतह पर लाने के लिए तालीम बहुत जरूरी है, क्योंकि खवातीन हमारी आबादी का आधा हिस्सा हैं। तो जब तक ये आधा हिस्सा मुआशरे की तालीमी बेदारी में बराबर का शरीक नहीं होगा, तब तक हम तरक्की के ख्वाब नहीं देख सकते। और अब हम अपने दोनों मेहमानों का, मोहतरमा शाइस्ता अंबर साहिबा और मोहतरमा डॉक्टर साबरा हबीब साहिबा का शुक्रिया अदा करते हैं कि आपने हमारे सामीन के लिए अच्छा मवाद, अच्छी मालूमात फराहम की। इसी के साथ आज का उर्दू प्रोग्राम यहीं पर खत्म होता है। अपने मेजबान दोस्त सैयद मोहम्मद उमैर को दीजिए इजाजत। आदाब। उर्दू प्रोग्राम खत्म हुआ।